لیکن بین کرنے کی جب بات آتی ہے تو فیفا جھٹ سے بین کر دیتا ہے, بالکل صحیح کیا اس نے. لیکن ہماری درخواست یہ ہے کم سے کم اس کو جسٹس تو کرے, جسٹس میں لائے کہ ہم لوگ غلط ہیں یا وہ لوگ غلط ہیں. اتنی بھیڑ اتنی دھوپ میں کیوں کھڑی ہے؟ پلیز سیو فٹ بال ان پاکستان, پلیز. کیونکہ انڈیا جو ہے وہ بھی پہلے ہمارے لیول کا ہی تھا, لیکن اب ان کی ٹیم انڈر 17 اس میں پہنچ گئی ہے فیفا میں, اور وہ ان کے ملک میں ہی ہو رہا ہے. تو مطلب کہ ہمارے لیے ایک شیم والی بات بھی ہے تھوڑی سی, لیکن ہم کو تھوڑا چاہیے, حکومت کو بھی چاہیے ہم کو تھوڑا سپورٹ کرے, کیونکہ ہمارے ملک بہت ٹیلنٹ ہے.